अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप एशियन मेल देख रहे हैं। इस वक्त हम बटवारा श्रीनगर में मौजूद हैं, जहां पर नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से वन डे वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। इसमें पार्टी के सीनियर लीडरान के साथ साथ पार्टी प्रेसिडेंट उमर अब्दुल्ला ने भी शिरकत की। लोग भी देखे जिन्होंने बीजेपी के खिलाफ वोट मांग के उन्हीं के साथ फिर हाथ मिलाया। हमने वो लोग भी देखे जिन्होंने यहाँ के काम रोके, जिन्होंने यहाँ की माइनिंग रोकी, जिन्होंने यहाँ जहलम का जो रेत निकलता है उसके ठेके रोके। हमने वो लोग देखे जिन्होंने चोरी छुपे जो है बीजेपी को यहाँ अंदर लाने की साजिश रचाई, और अब खुलेआम कहते हैं कि हाँ जी हम बीजेपी के साथ हैं। उस बीजेपी के साथ जिस बीजेपी के लिए आज भी मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं, वो बीजेपी भी आज भी इस कौम के साथ जो है नफरत फैलाने पे लगी हुई है। और अफसोस की बात यह है कि उनको इस बात का एहसास जरा सा भी नहीं है कि इलेक्शन तो 3 जून को ख़त्म होगा। 3 जून को इलेक्शन ख़त्म होने के बाद जो 4.5 साल और 5 साल इस मुल्क को चलना होगा, कैसे चलोगे इस तरह नफरत फैला के? कहीं मंगलसूत्र की बात, कहीं ज़मीन की बात, लेकिन मकसद ये कि किसी ना किसी तरह तनाव पैदा हो। और वो बटन हल का बटन है, वो बटन जनाब आगा सैयद रूहुल्लाह साहब का बटन है, वो मेरा है, वो फारूक साहब का है, वो आप सबका है। और इसी में हमारे तमाम मसलों का इलाज लिखा हुआ है। और ये सेमीफाइनल है, फाइनल का भी ऐलान हो चुका है। जून में ये नतीजे निकलेंगे, इंशाल्लाह जुलाई में दोबारा इलेक्शन का ऐलान होगा, और अगस्त सितंबर में जो है आपको एमएलए बनाना होगा, आपको मिनिस्टर बनाने होंगे, आपको चीफ मिनिस्टर बनाना होगा। अगर आप सही नुमाइंदा चाहते हो आने वाले असेंबली इलेक्शन में, अगर आप नौजवान उम्मीदवार चाहते हो, अगर आप ईमानदार उम्मीदवार चाहते हो, अगर आप मेहनती उम्मीदवार ने 2014 में एक लिबास पहन के मांगा था, जो आज दूसरा लिबास पहन के मांग रहे हैं, कम से कम वो इस बात का जवाब दे कि जब आपने अपने कीमती वोटों से उनको जितवाया, मैं भी उस वक्त उम्मीदवार था, मैं रह गया, मुझे छोड़ के आपने उनको पसंद किया, आपके वोट लेके उसने किया क्या फायदा किया आपके लिए उसने? यहाँ की माइनिंग अगर बंद हुई तो उनके दौर में बंद हुई, अगर वो पुल का प्रोजेक्ट रुका तो उनके दौर में रुका, अगर यहाँ प्रॉपर्टी टैक्स लगना शुरू हुआ बदामी बाग कंटोनमेंट एरिया में, जहाँ इस शहर में और कहीं नहीं लगता, कहीं नहीं, माँ सिवाय इस इलाके में, इनके दौर में ये सिलसिला शुरू हुआ। माँ बाप जो हैं सही तरीके से दफन कर पाए, और क्योंकि वो पुल उनके लिए बना नहीं, वो पुल उनके लिए बना नहीं जो पुल हमारे दौर में सैंक्शन हुआ था। आप कौन सी बड़ी बात करोगे? आप कारखानों की बात करोगे, आप इन्वेस्टमेंट की बात करोगे, आप टनलों की बात करोगे, आप हवाई अड्डों की बात करोगे, आप रेल की बात करोगे। अरे जनाब सिर्फ इस पुल की ही बात करें, समझाएं यहाँ के लोगों को आखिरकार क्या वजह थी कि उन मासूम बच्चों को किश्ती के जरिए ये दरिया पार करना पड़ा, जबकि उनके लिए एक पुल का प्रोजेक्ट तैयार हुआ था। वो कौन सी मजबूरी थी बताएं? क्योंकि हमें तो गए हुए अब 10 साल हो गए। हल्का इंतखाब कि नस्बत मुतमईन बासान तो इंशाअल्लाह रहमान बासान ये फतह। खुदा सोब दीन तो सारे जवानन हिम्मत, तो जरिए एहसान सोबस ती हिम्मत, तो
انشاءاللہ الرحمن روشن مستقبل تاکہ یم تُہۍ تہِ ہیٚکِو پننہِ قومٕچ خدمت کٔرِتھ یتھ قومس یِمو کُنہِ طریٖقہٕ بکار ہمت دینس بیٚیہِ دینس تۄہہِ سارنٕے جوانن سان پنُن فٲصلہٕ کرنُک اختیار آز اَسہِ آو دھوکہٕ دِنہٕ تَمہِ علاوٕ یُس اَسہِ سۭتۍ دھوکہٕ آو دِنہٕ اگر تۄہہِ سٲنۍ حقوٗق واپس ٲسِو نِنۍ تُہۍ دِنی کیٛازِ ٲسِو یہِ دھوکہٕ دِنُے کیٛازِ اوسوٕ بس بہٕ کرٕ یِژٕے کتھ اَسہِ چھُ شرطس پٮ۪ٹھ اِلحاق کوٚرمُت شرط چھُ یہِ زٔمیٖن چھِ سٲنۍ ییٚمہِ زٔمیٖنٕکۍ فٲصلہٕ کرو أسۍ یہِ سرمایہِ چھُ سون اَمہِ سرمایِکۍ فٲصلہٕ کرو أسۍ ییٚتِچ مُلازمت چھِ سٲنۍ اَمہِ مُلازمتٕکۍ فٲصلہٕ کرو أسۍ بٹ بہٕ چھُس بلاک پریزیڈنٹ یتھ لال چوکس کیا چھو باسان نیشنل کانفرنس زینیا انشاءاللہ بار اکثریت سنجید ہماری ہوگی بار اکثریت کیا چھو تۄہہِ باسان نیشنل کانفرنس زین یُس زن نیشنل کانفرنس چھُ بیسک یُس زن یِمن پروگرام چھُ یہِ چھِ تحریٖک اکھ یہِ چھنہٕ جماعتٕے یوت کینٛہہ یہِ چھِ شیرِ کشمیٖر سٕنٛدِ وقتہٕ پٮ۪ٹھ یہِ تحریٖک یۄس زن وُنیُک تام لگاتار کوتاہ دور آے کم دور آے یہِ تحریٖک چھِ وُنہِ زنٛدٕ انشاء اللہ تعالیٰ یُس زن اگر کینٛہہ کرِ یتھ جموں کشمیٖر خٲطرٕ یِم زن یہِ صوٗرت حال چھِ بنیمٕژ باقٕیو حکوٗمت کیٛاہ کوٚر مگر نیشنل کانفرنسن چھِ ہمیشہِ لُکن ہٕنٛز کتھ کٔرمٕژ ہمیشہِ کٔرمٕژ لُکن ہٕنٛز کتھ اگر نوکری چھُ کانٛہہ لوگمُت سُہ چھُ نیشنل کانفرنس کِس دورس منٛز لوگمُت کاروبار چلیو نیشنل کانفرنس کِس دورس منٛز یِم سڑکہٕ کٔدٕل 1997 منٛز ٲس ڈاکٹر صٲبن حکوٗمت بہٕ ٲسٕس لال چوک کانسچُونسی پٮ۪ٹھ مےٚ چھُ ناو پرویٖن کیا چھو باسان نیشنل کانفرنس زینیا ونکیٚن انشاءاللہ زینہِ کیٛازِکہِ اَسہِ چھِ غُربت دوٗر کَرٕنۍ اَسہِ چھِ یوٗتھ بڑاوُن برونٛٹھ یِمن چھِنہٕ اَسہِ ڈرٛگسَن کُن لاگُن کینٛہہ یِتھ کٔنۍ یِمو ظٲلمو کٲفرو ٲسۍ سٲنۍ بَچہِ یِم ڈرٛگسَس کُن لٲگۍ بیکار تھٲوِکھ یِم ہسا چھِ نیٚبرٕ پٮ۪ٹھ اَنان اَن ایمپلاے تِمن چھِ ییٚتہِ جاب دِوان ییٚتِکۍ بِچٲرۍ چھِ MBA BCom کٔرِتھ ڈگری کٔرۍ سڑکن پٮ۪ٹھ آسان یا ڈرٛگٕس کران نتہٕ چھِ آسان موزٕ کٕنان نتہٕ چھِ آسان ہُتٮ۪تھ کٕنان ریڈی میڈ مال اسلیے چھِ اَسہِ نٔو کشمیٖر بناوُن ٲلہٕ بٲنۍ زینناوٕنۍ بہٕ چھَس سارنٕے کران رِکویسٹ کشمیٖر کٮ۪ن اگر ہسا پننٮ۪ن بچن ہُنٛد فیوٗچر چھُو تۄہہِ ضوٚرتھ تُہۍ أنِو سا کشمیٖر نوٚو کشمیٖر بنٲیِن ٲلہٕ بٲنۍ أنِن برونٛٹھ کُن ہم PDP کی بات کریں اپنی پارٹی کی بات کریں پیپلز کانفرنس کی بات کریں تو وہ کہتی ہے کہ میجورٹی سے وہی حکومت یہاں پہ بنائے گی اس کے متعلق کیا کہے گی جی نہیں BDP نے پہلے ہمیں کشمیر کو بیچ ڈالا یہاں کے لوگوں کو بیچ ڈالا باقی جو ادرس پارٹیاں ہیں وہ BJP کا چہرہ ہے وہ کہتے ہیں ہم الطاف بخاری ہے بیٹ ہے یا ایپل ہے یہ سب جھوٹ ہے وہ کیا اس کو بولتے ہیں مودی کا دوسرا چہرہ ہے ہم نہیں چاہتے کہ لوگ ان کو ووٹ دے اپنے بچوں کو بھیجے اپنے کشمیر کو بھیجے ہم چاہتے ہیں اگر انسان چاہتا ہے کشمیری لوگ چاہتے ہیں اپنے بچوں کا فیوچر چاہتے ہیں البان حل کو ووٹ دو حل ہی حل ہے یہاں موجود پارٹی ورکرز میں بہت ہی زیادہ جوش و خروش دیکھنے کو ملا اور ان کا کہنا ہے کہ اگلی بار جو ہے NC ہی یہاں پر حکومت بنائے گی اور انہوں نے بہت ہی زیادہ شکریہ ادا کیا نیشنل کانفرنس کا جنہوں نے یہ کنونشن یہاں پہ رکھا میں صدف شبیر فہیم کے ساتھ ایشین ویل کے لیے